السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج ہم بات کریں گے افضل کلام پہ. یہ دو کلمات اللہ کو بہت پیارے ہیں، زبان پر تو بہت ہلکے ہیں اور قیامت کے دن نام اعمال میں بہت وزنی ہوں گے، تو ان کو کثرت سے پڑھا کریں. ایک روایت میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کا ذکر انسان کے نام اعمال کو نیکیوں سے بھر دے گا اور دنیا میں بھی سکون ملے گا. اور اگر آپ کو لمبا لگتا ہے یہ سبحان اللہ وبحمدہ، یہ سبحان اللہ العظیم، اگر آپ یہ پورا پڑھ لیتے ہیں تو یہ تو بہت زیادہ افضل ہے. اور اگر آپ کو یہ لمبا لگتا ہے تو پھر ایک اور روایت میں ہے، جو شخص 100 مرتبہ یہ کہہ دے سبحان اللہ وبحمدہ، اللہ پاک سمندر کی جھاگ کے جتنے بھی گناہوں کو ہوں تو اس کو معاف فرما دے گا. اور ایسے ہی ایک اور روایت ہے، 100 بار سبحان اللہ کہنے سے 1000 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے اور 1000 گناہ بھی معاف ہوتے ہیں. صحیح مسلم کی روایت ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کون سا کلام افضل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ نے اپنے فرشتوں اور اپنے بندوں کے لیے چنا، سبحان اللہ وبحمدہ، پاک ہے اللہ اپنی تعریف کے ساتھ. تو کوشش یہی کریں کہ زیادہ سے زیادہ ان کا ذکر کریں، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم.